بورے والا سے فدا حسین بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او فتح شاہ ناصر محمود کا اپنی ٹیم کے ہمراہ جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری پر چھاپا، چار ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ بڑے پیمانے پر جعلی دودھ تیار کر کے سپلائی کیا جا رہا تھا۔ ملزمان زمان سلدیرا کے رہائشی تھے۔ ایک مکان پر عرصہ دراز سے جعلی دودھ تیار کر کے شہریوں میں سپلائی کر رہے تھے۔ پولیس نے موقع سے اشرف، ابرار، جاوید اور سرور کو گرفتار کر کے دودھ تیار کرنے والے سامان کیمیکل کو قبضے میں لے کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ Subscribe to our channel, clicking subscribe button and bell icon.